Yeah.
زحمت اور دینی ہے آپ کو. بڑی آسانی سے میں نے جناب سکینہ کا مصائب جناب سکینہ گبین آپ کی خدمت میں عرض کیا, آپ نے بڑی ہی آسانی سے سماعت فرما لیا. لیکن یہ بند سنیں گے آپ تو کلیجہ پھٹ جائے گا. آخر میں جناب سکینہ اتنی دیر سے فرات کی طرف رک کر کے علم پہ بیان کر رہی تھی کہ چچا یہ مصیبت اب آئے گی, چچا یہ مصیبت آئے گی, بیان کر رہی تھی. آخر میں کہا اے چچا عباس اگر اب آپ نے آنے میں دیر کی تو کیا حال ہوگا, اسے فرما لے یہ بہن.